اللہ اکبر. اس حافظ پہ بھی لعنتیں برستی ہے، پیچھے پڑھنے والے بھی اسی طرح. بعض بوڑھے اور تلاش کرتے، یہ ہمارے بلوچ لوگ اور پٹھان لوگ، کہتے واجا حافظ نے ایف 16 ہے، واجا حافظ صاحب نے اشرا حافظ گشک نبی، اس کو حافظ نہ کہو، یہ مزن ایف 16 ہے. وہ بھی بے غیرت ہے اور پیچھے پڑھنے والے بھی بدبخت ہے، وہ بھی پرلے درجے کا، پتہ نہیں اس نے کس مدرسے میں پڑھا، اس کے اساتذہ کیسے منحوس ہوں گے، وہ کس بے غیرت کاری نے اس کو پڑھایا اتنا قرآن کے ساتھ مذاق. تو نہ پڑھو نا، ضرورت کیا ہے؟